الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي دنيا میں جتنے بھی مذاہب جتنے بھی دھرم ہیں ان تمام دھرموں کے اندر ان تمام مذاہب کے اندر جو بھی نبی جو بھی پیغمبر آیا اس نبی نے اس پیغمبر نے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ضرور کچھ نہ کچھ پیشین گوئی ہوئی ہے بھوشیہ وانی کی. یہ بات میں بیان کے دوہل کہہ سکتا ہوں بلکہ چیلنج کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ دنیا میں کوئی ایک ایسا دھرم آج کی تاریخ میں بھی ایسا نہیں ہے کہ جو دھرم زندہ ہو اور اس کے پیروکار موجود ہوں اور اس کے اندر
ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اور اس کے گرامی موجود تھا. یہودیت میں، عیسائیت میں، سکھ ہندوئزم میں، جین ہندوئزم میں اور خاص طور پر بدھ ازم کے اندر بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. اور ہندو دھرم کی تو میں بات نہیں کر رہا ہوں، وہ اس لیے کہ ہندو دھرم کے اندر تو اتنا نام آیا ہے محمد رسول اللہ کا، اتنا آیا ہے کہ خود ہندوؤں کے پنڈت گن نہیں مانے. اتنا مجھے تھوڑا سا ڈاؤٹ تھا کہ شاید جین ایک ایسا دھرم ہے جینیوں کا جس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں، اور وہ بھی بانگ بہت کہتے تھے کہ ہماری کتابوں میں جین اس لوگ میں محمد کا کہیں نام نہیں ہے. ظاہر ہے کہ جب کوئی یہ چیلنج کرے تو تلاش کرنے کی جستجو بڑھ جاتی ہے، کیونکہ ہم تو یہ مانتے ہیں کہ ہر دھرم کے اندر نبی کا نام ہے، کیونکہ اس دھرم کے اندر جو بھی نبی آیا اس نے آخری نبی کے بارے میں ضرور کچھ نہ کچھ بتایا ہے. پھر جینی یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے مذہب سب کتابوں میں محمد رسول اللہ کا نام نہیں؟ جب میں نے جین شاستر کو پڑھا اس کے ورق الٹے پلٹ کر دیکھا تو مجھے جینیوں کی کتاب جین شاستر کے اندر ایک شبد ملتا ہے، اس شبد کو میں یوں بیان کر سکتا ہوں کہ وہ شبد ہے ارہن. اور ارہن کی میننگ، ارہن کا ترجمہ جب میں سنسکرت ڈکشنری میں دیکھتا ہوں تو ہمیں اس کا معنی ملتا ہے پکش جاتا، شفاعت کرنے والا. اب پوری لائن جو جین شاستر کے اندر لکھی ہے وہ یوں ہے، تو پوجا نہیں کر سکتا ہے تو مت کر، تو دان نہیں کر سکتا ہے تو مت کر، تو اچھے کرم اچھے کار نہیں کر سکتا ہے تو مت کر، تجھے چنتا کس چیز کی ہے، تجھے چنتا کرنے کی کوئی آوشیکتا نہیں ہے، تیرے لیے ارہن کافی ہے. اس لفظ ارہن نے مجھے ہلا دیا. تو پوجا نہیں کر سکتا ہے تو مت کر، تو دان نہیں دے سکتا ہے مت دے، تو اچھے کار اچھے کرم نہیں کر سکتا ہے تو مت کر، تجھے چنتا کس چیز کی ہے، تیرے لیے ارہن کافی ہے. یعنی اچھے کام اگر نہیں کر سکتے ہو تو مت کرو، کوئی ضرورت نہیں. دان خیرات صدقہ زکات نہیں دے سکتے ہو مت دو، پوجا نہیں کر سکتے ہو مت کرو، تمہارے لیے ارہن کافی ہے. ارہن پکش داتا، شفاعت کرنے والا. آدمی پوجا نہیں کرے گا تو گناہگار ہوا، اچھا کرم نہیں کرے گا تو گناہگار ہوا، دان و خیرات نہیں کرے گا، زکات نہیں دے گا اپنے مال کی پوری پوری تو گناہگار ہوا. پھر بھی کہہ رہے ہیں مہاویر جی کہ تیرے لیے ارہن کافی ہے.
यानी गुनाहगारों को की शिफात करने वाला काफी पक्षदार। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो नाम हदीसों में बताए गए हैं उन नामों में एक नाम शफीउल मुज़नबीन भी है, गुनाहगारों की शिफात करने वाला। अब आप सटीक मिलाइए और टेली कीजिए और देखिए, तू पूजा नहीं कर सकता है तो मत कर। हालांकि मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कभी नहीं कहा कि तू नमाज नहीं पढ़ सकता तो मत पढ़, सबका खैरात नहीं कर सकता है तो मत कर, ये कहीं नहीं कहा। लेकिन ये देखिए यहां, तू पूजा नहीं कर सकता है तो मत कर, तू दान नहीं दे सकता है तो मत दे, तू अच्छे कर्म नहीं कर सकता है तो मत कर, तुझे चिंता किस चीज की है तेरे लिए अरहन काफी है। यानी इन तमाम गुनाह करने के बावजूद भी तुझे चिंता करने की जरूरत नहीं है, तेरे लिए इन गुनाहों से शिकायत करने वाला, सिफारिश करने वाला काफी है, यानी शफीउल मुज़नबीन। अरहन का मतलब शफीउल मुज़नबीन, जिसको तुम अरहन कह रहे हो, मेरे जैनी भाइयों मेरी आवाज तुम्हारे कानों तक जा रही हो तो सुनो, और नहीं जा रही तो आजकल सोशल मीडिया बहुत आम हो चुकी है, वो तुम्हारे घरों में घुसकर तुम्हारे कानों तक ये आवाज पहुंचाएगी। YouTube खोलोगे सुनना पड़ेंगे, अल्लाह ताला ने देखो कैसा थप्पड़ मारा है, जो लोग सुनने से भागते थे सुनेंगे नहीं, उनके घरों तक पहुंचा दिया। ईजाद तुम करो, YouTube Google बनाओ तुम, घुसेंगे हम। तो ये सारी चीजें इस्लाम को बर्बाद करने के लिए बनाते हो, और इन्हीं चीजों के जरिए इस्लाम और ज्यादा तुम्हारे दिलों पे छा जाता। जिस अरहन का विचार अपने मस्तिष्क में और अपने दिमाग में लिए बैठे हो, वही मोहम्मद रसूलुल्लाह जिनका एक नाम शफीउल मुज़नबीन भी है। ये नाम जेनियों की किताबों में लिया है। सिखों को बड़ा गुरूर था कि हमारे मजहब में, हमारे धर्म में सिवाय गुरु नानक के और किसी का नाम नहीं है। मैंने तफ्तीश की, झांका, किताबें उल्टी और पलटी, मुझे सिखों की किताब मिली जिसका नाम है गुरु ग्रंथ। उस किताब के सफा नंबर 450 पर मेरी नजर पड़ी, उस सफे पर 485 पर लिखा हुआ है, दहका नूरे मोहम्मदी, दहका नबी रसूल, दहका नूरे मोहम्मदी, दहका नबी रसूल, नानक दे जो कुदरत गए सभी भूल। दहका नूरे मोहम्मदी, दहका नबी रसूल, नूरे मोहम्मदी, मोहम्मद जो नूर लेकर आए, ये कुरान का इशारा है, वो नबी रसूल नूरे मोहम्मदी के साथ चमका, यानी जो नूर लेकर आया, जो कुरान की शिक्षा और जो कुरान की तालीमात लेकर संसार में, इस विश्व में, दुनिया में आया, नानक देख गए सभी भूल। जब नानक ने उस कुरान की शिक्षा को पढ़ा, जब नानक ने उस नूरे मोहम्मदी पर गौर किया, जब नानक ने इस्लामिक शिक्षा पर, नूरे मोहम्मदी पर, यानी कुरान करीम की सूरतों पर, आयतों पर जब गौर किया,
नानक देख कुदरत का सभी भूल, तो नानक के पास जो शिक्षा थी जो तालीम वो देते थे वो अपनी तालीम भूल गए, वो अपना इल्म भूल गए, कहने लगे कि नूरे मोहम्मदी के अलावा कुरान की शिक्षा के होते हुए अब मेरी तालीम की जरूरत नहीं है। नूरे मोहम्मदी नबी रसूल ये सब लिखा हुआ है गुरु ग्रंथ के अंदर, यानी गुरु नानक ने जब नूरे मोहम्मदी को कुरान को जब देखा, मोहम्मद जो नूर लेकर आए ने कुरान कुरान की शिक्षा, तो उन्होंने ऐलान कर दिया अब इस शिक्षा के बाद किसी और चीज की जरूरत बाकी नहीं। अब सवाल ये पैदा होता है कि मौलाना साहब जब जैनियों की किताबों में हमारे नबी का नाम है, सिखों की किताबों में भी हमारे नबी का नाम है, तो फिर ये लोग मानते क्यों नहीं, इनको दिखता क्यों नहीं है? तो इसका सिंपल और एक सीधा सा जवाब ये है कि जब कुरान के अंदर मजारों की पूजा मना है, मुर्दों को आप सुना नहीं सकते, कुरान में लिखा है बेटा बेटी मांगना, गैरों के पास जाना, उनके आस्थानों पे जाना, ये सब नाजायज है, तो फिर मुसलमान क्यों नहीं मानता है? इनको दिखता नहीं? सवाल ये है कि जैसे इधर मुसलमानों के मुल्ला मौलवी सच्चाई पर पर्दा डाले हुए हैं, ऐसे उनके भी पंडित उनके भी बड़े बड़े गुरु पर्दा डाले हुए हैं। क्यों? पापी पेट का सवाल है, ये सब कुछ करा रहा है। इतना जबरदस्त इशारा, दहका नूरे मोहम्मदी दहका नबी रसूल, नानक देख कुदरत गए सभी फूल। जब से गुरु नानक ने नूरे मोहम्मदी को देखा, मोहम्मद की तालीम को देखा, नानक की तालीम की शिक्षा लेकर आए थे, तालीम है मोहम्मद के होते हुए किसी और तालीम की जरूरत नहीं। गौतम बुद्ध को देख लीजिए, शादी की, बीवी से बच्चा पैदा हुआ, नाम था राहुल, छोड़ के भाग गए जंगल, पहले शादी कर लेंगे, बच्चे भी हो जाएंगे, जब खिलाने पिलाने की ताकत नहीं रहेगी तब सच्चाई की तलाश में बीवी बच्चे को छोड़ के भाग जाएंगे। क्या कहेंगे? हम तो दुनिया की ईश्वर को खुश करने के लिए सारी खुशियां छोड़ रहे हैं। ये काम रामचंद्र जी भी कर चुके, 14 साल का वनवास लेके जंगल में चले। गौतम बुद्ध सच्चाई की तलाश में जंगलों में फिरे, अपने बीवी बच्चों की तरफ मुड़ के नहीं देखा, लेकिन गौतम बुद्ध ने भी एक अच्छी बात कही है, और बुद्धिज्म के अंदर ये चीज आज भी लिखी हुई है कि गौतम बुद्ध ने अपने मरने से पहले एक जुमला कहा था, और वो जुमला था I am not first Buddha, and I am not last Buddha, but a Buddha will come after mine, his name will be Maitreya. ये मैत्रेय का शब्द आज की बुद्धिज्म के अंदर मौजूद है। I am not first Buddha, मैं पहला बुद्धा नहीं हूं। बुद्धा मानी महापुरुष, रसूल, नबी, अवतार, पैगंबर। I am not first Buddha, मैं पहला रसूल, पहला बुद्धा, पहला महान पुरुष नहीं हूं, And I am not last Buddha, और मैं आखिरी भी नहीं हूं, मुझसे पहले भी बहुत आए, मेरे बाद भी आएंगे, मैं पहला भी नहीं हूं, आखिरी भी नहीं हूं। But a Buddha will come after mine, एक बुद्धा, एक महान पुरुष मेरे बाद आएगा, His name will be Maitreya, उसका नाम होगा मित्र,
कृपालु दयावान, कृपालु दयावान, समझ रहे ना, कृपालु दयावान है रहमतुल आलमीन, कृपा करने वाला। गांव का गुजरे अंतिम ऋषि मोहम्मद रसूलुल्लाह के बारे में था, जो सबसे लास्ट में आएगा उसका नाम क्या होगा? रहमतुल आलमीन। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान में यही जुमला कहा गया, वमा अरसलनाक इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको संपूर्ण जगत के लिए, पूरी कायनात के लिए हमने आपको रहमतुल लिल आलमीन बनाकर, पूरी दुनिया के लिए, पूरे विश्व के लिए हमने आपको कृपालु और दयावान बनाकर भेजा है। नजर डालिए बस, सिर्फ देखते जाइए। मैंने जेडियो में बताया नाम क्या था, अरहन। मैंने सिखों में बताया नाम क्या है, नूर मोहम्मदी नबी रसूल। मैंने पुदेशी के अंदर बताया क्या नाम है, आई एम मित्र, आई एम नॉट फर्स्ट बुद्धा एंड मैं ना पहला हूं ना आखिरी हूं, नॉट लास्ट, आखिरी बुद्धा बिल का मॉटर माइंड, एक मेरे बाद आएगा इसमें जब भी मित्र उसके नाम लिखते हो, ईसाइयों में आ जाओ, ईसाई आई विल प्रे द फादर इशाइल क्यू द एनोदर कंपाउंडर आफ्टर दैट आई विल नॉट टॉक मच विद यू बिकॉज द प्रिंस ऑफ दिस वर्ल्ड कम हिज नेम विल बी मोहम्मद हिज नेम विल बी अहमद हिज नेम विल बी अहमद ये लिखा है बाइबल और बाइबल I will pray the Father, he shall give you the another comforter. After that, I will not talk much with you, because the prince of this world come is going to be Ahmad. I will pray the Father, मैं अपने पिता से, मैं अपने बाप से ये दुआ करूंगा, he shall give you the another comforter. प्रोटेस्टेंट दे, वो तुम्हें दूसरा रहमत दे, वो तुम्हें दूसरा रहनुमा दे, I will not talk much with you. अब मैं तुम्हारे दरमियान ज्यादा नहीं रहूंगा, मैं तुमसे ज्यादा गुफ्तगु नहीं करूंगा। The prince of this world come, इस दुनिया का शहजादा तशरीफ लाने वाला है, इस दुनिया का शहजादा आने वाला है, और उसके आने के लिए मेरा जाना जरूरी है। जब तक मैं नहीं जाऊंगा वो नहीं आएगा, जब तक मैं नहीं जाऊंगा वो नहीं आएगा, उसके आने के लिए मेरा जाना जरूरी है। His name will be अहमद, उसका नाम अहमद होगा, उसका नाम अहमद होगा, उसका नाम अहमद। ये ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा था उसका नाम अहमद हो। कुरान ने ईसा अलैहि सलाम के इन्हीं जुमलों को रिकॉर्ड कर लिया, वाइज ईसा इब्न मरियम या बनी इसराइल इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम मुसद्दिकन लिमा बैन यदय मिन तौरा व मुबशिरन बिरसूल याती मिन बाद इस्मुहु अहमद। वाइज ईसा इब्न मरियम, और जब ईसा मरियम के बेटे ईसा ने कहा या बनी इसराइल, आए इसराइल के बेटो, आए इसराइल के बेटो, या बनी इसराइल, आए बनी इसराइल, आए इसराइल के बेटो, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, मैं तुम सबकी तरफ अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया हूँ, मैं तुम सबकी तरफ अल्लाह का पैगंबर बनाकर भेजा गया हूँ, मुझसे पहले जो किताब नाजिल हुई तौरा, मैं उसकी पुष्टि करता हूँ, मैं उसकी तस्दीक करता हूँ, रसूल और मैं तुम्हें बशारत देता हूँ, मैं तुम्हें शुभ समाचार देता हूँ एक ऐसी शख्सियत का जो मेरे बाद आएगी, अहमद उसका नाम अहमद होगा। ईसा अलैहि सलाम ने जो कहा उसको कुरान ने भी रिकॉर्ड किया। अब हिंदू धर्म के अंदर
जिनके पास हम रहते हैं, जिनसे हमारा उठना बैठना लेटना सोना जागना खाना पीना चलना फिरना बिजनेस कारोबार के साथ है, जरा अपने भाइयों की किताबों में भी देख लेते हैं। इसमें तो इतना नाम आया है कि हम आपको दावे के साथ कह सकते हैं कि हिंदू लोग इसको गिन के लिए, और इसीलिए हुआ सारे पंडित अगर असलियत बताने लगे तो ये सब अंदर मंदिर के झगड़े मस्जिद मंदिर के झगड़े सब पता। तुलसीदास जी ने जो रामायण लिखी है रामचरितमानस, उसकी आखिरी लाइन है, तुलसीदास जी ने रामायण लिखी तो उसी बाबरी मस्जिद के सहन पर जिस मस्जिद को 6 दिसंबर 1992 में सुप्रीम कोर्ट के कहने के मुताबिक गैर कानूनी तरीके से गैर संवैधानिक तरीके से जिसको मिसमार कर दिया गया तोड़ दिया गया और शहीद कर दिया गया और उनको तोड़ने वाले सब मुजरिम जो सुप्रीम कोर्ट में उस मस्जिद की सहन पर रामचरित मानस को लिखा था तुलसीदास जी ने, लेकिन ताज्जुब भी है कि पूरी रामायण पढ़ जाए, योगी जी भी पढ़ जाए, मोदी जी भी पढ़ जाए, इनको तो दो लफ्ज नहीं आते हैं, बीए फेल है बेचारा बना दिया पढ़ाए, केजरीवाल तो कहता हाई स्कूल फेल है, हमने तो फिर भी बीए मान लिया। रामचरित मानस पूरी रामायण पढ़ जाएगी जो मस्जिद के शहर पर लिखी है तुलसीदास जी ने, पूरी रामायण में कहीं उन्होंने इस बात का जिक्र नहीं किया कि रामचंद्र जी यहां पैदा हुए। इसके 12वें अध्याय के चंद श्लोकों का तर्जमा संग्राम पुराण के अंदर किया है तुलसीदास जी ने, और उसको आसान कौन सो रहा है तो जनरेटर चला रहा है जो सो रहा है उसको रूम में भेज दिया, वो आसान हिंदी जबान को जो तर्जमा किया उसको सुनिए। तुलसीदास जी ने ऐसे सो रहा है कि पजामा भी कोई खोल दे तो उसको पता नहीं चलेगा। वो आसान तर्जमा सुनिए क्या क्या तुलसीदास जी संग्राम पुराण के स्कंद 12 में, और वो तर्जुमा मैं आपके सामने रख रहा हूं आसान हिंदी। यहां पक्ष पात कुछ न राखू, यहां पक्ष पात कुछ न राखू, वेद पुराण सत सत भाखू, देश अरब भरत लता सहाय सुनो घबराए, राजनीति भव्य प्रीति दिखावे, आप मत सबका समझावे, तब तक मती कोया, तब तक मती कोया, बिना महामद पार न होया। तुलसीदास जी के इन शब्दों पर गौर कीजिए जो संग्राम पुराण के स्कंद 12 के अंदर लिखे हुए हैं। तुलसीदास जी अपनी पूरी हिंदू बिरादरी को कह रहे हैं, हिंदू भाइयों आज मैं किसी की तरफ नहीं बोलूंगा, ना हिंदुओं की तरफ ना मुसलमानों की तरफ, आज मैं किसी की पक्ष में नहीं बोलूंगा,
جو جو ویدوں میں اور قرآنوں میں لکھا ہے میں اس کو بالکل سچ سچ بتاؤں گا. یہاں تو چھپا کے تجھے نہ راتوں وید قرآن سب سب بھاتوں. آج میں کسی کا پکشپات نہیں کروں گا, کسی کی حمایت نہیں کروں گا, کسی کی طرف نہیں بولوں گا. جو ویدوں میں اور قرآنوں میں جو جو لکھا ہے اس کو میں بالکل سچ سچ بتاؤں گا. ویدوں میں اور قرآنوں میں کیا لکھا ہے, ویدوں میں پرانوں میں کیا لکھا ہے. دیش عرب بھرگ لتا سہائے سو کے اندھر بھرگ لوگ برائے. عرب کا ملک عرب دیش, دیش عرب عرب دیش. چوک مینار کے چاند یا سہرا ستارے کے مانند چمکے گا. دیش عرب بھرگ لتا سہائے عرب کا ملک عرب کنٹری عرب دیش. زہرا ستارے چوک مینار کے چاند کی طرح چمکے گا. سو کی البھر بھگت سنو گھبرائے اور اس کے اندر اور اس کے اندر ستیہ کا آدیش دینے والا, اس کے اندر سچائی کو نافذ کرنے والا آئے گا. سو کی البھر بھگت سنو گھبرائے اس کے اندر ایک نبی ایک پیغمبر آئے گا, وہ اپنی بات ان لوگوں کو سنائے گا. راجنیتی بھگت پریتی دکھاوے آپن مطلب کا سمجھاوے. وہ سیاست کرے گا راجنیتی کرے گا لیکن آج کل کی طرح گندی راجنیتی نہیں. آج کل راجنیتی کیسی ہو رہی ہے معلوم ہے؟ جب منموہن سنگھ کی سرکار تھی تو یہی اسمرتی ایرانی چوڑیاں لے کے پہنچ گئی تھی منموہن سنگھ کو پہنانے کے لیے. پیاس کتنے روپے کلو ہو گئی منموہن سنگھ جی؟ اگر پیاس کی قیمت نہیں سمجھ لے تو چوڑیا پہن لو. آج 120 روپے کلو ہو گئے. اب میرا مشورہ ہے اسمرتی ایرانی کو, کہ اب اسمرتی ایرانی کو چاہیے کہ کنگنا ندھنی اور بالی لے کے بھی پہنچ جائے مودی جی کے پاس. آپ یہ ساری چیزیں پہن لو. میں تو آئینہ دکھا رہا ہوں, اب نہیں آئیں گی. کیوں نہیں آئیں گی سب جانتے ہیں. یہ آج کل کی راجنیتی چل رہی ہے. راجنیتی بھوک پریتی دکھاوے وہ انتم رشی وہ حرف کے اندر آنے والا نبی کی راجنیتی کرے گا. آپن مطلب کا سمجھاوے اپنا مت بھی لوگوں کو سمجھائے گا لیکن اس میں زبردستی نہیں کرے گا. حالات کے مطابق وہ لوگوں کو اپنا پکش سمجھائے گا. سختی کی جگہ سختی کرے گا, نرمی کی جگہ نرمی کرے گا. سختی کی جگہ سختی کرے گا اور نرمی کی جگہ وہ نرمی کرے گا. حالات سختی کے ہوں گے تو سختی بھی کرے گا اور حالات نرمی کے ہوں گے تو وہ نرمی بھی کرے گا. میں سمجھتا ہوں سختی کی جگہ سختی اور نرمی کی جگہ نرمی کرنے والی اگر کوئی ہستی کوئی شخصیت کی تو وہ ہستی ہے محمد رسول اللہ. سختی کی سختی کی تو اتنی سختی کی اتنی سختی کی کہ قبیلے بنو مخزوم کی ایک عورت جس کا نام فاطمہ پکڑ کے لائی گئی. اے اللہ کے رسول چوری کے جرم میں گرفتار کی گئی ہے. پوچھا کتنی چوری کی؟ کتنی کی؟ اس کا ہاتھ کاٹ دو. یہاں کا چور کا ہاتھ یہاں تک کاٹ رہا ہے. اس کا ہاتھ کاٹ دو. سفارش ہی آنے لگے. اے اللہ کے رسول بڑے امیر گھرانے کی لڑکی ہے, بہت اونچے گھر کی لڑکی ہے, عزت دار گھرانے کی ہے, قبیلے کی نام کر جائے گی, خاندان کی نام کر جائے گی, چھوڑ دیا جائے اسے. آپ نے کہا میرے پاس سفارش لے کر بتاؤ.
تو حالاتوں برباد ہوئی، جب ان کے عمرا کوئی غلط کام کیا کرتے تھے تو ان کو چھوڑ دیا جاتا تھا، اور جب ان کے عربا غریب لوگوں کوئی کام کیا کرتے تھے تو ان کو سزا دے دی جاتی تھی۔ محمد کا دین سب کے لیے برابر ہے، امیر ہو یا غریب، اونچے خاندان کی ہو یا نیچے خاندان کی، ہم نے تو اونچ و نیچ کو مٹایا ہے، لہذا اس کے ہاتھ کاٹ ڈالو۔ حضرت اسامہ کو سفارش کے لیے بھیجا گیا، آپ نے کہا ہے اسامہ کیا تم اتشبعو فی حد من حدود اللہ، اللہ کی حدوں میں سے ایک حد کو توڑنے کی اور اس کو ختم کرنے کی سفارش لے کر میرے پاس آئے ہو؟ آئے اسامہ تم میرے قریبی ضرور ہو، لیکن تمہاری سفارش مان کر میں شریعت کا خون نہیں کر سکتا، انصاف کا مرڈر نہیں کر سکتا، چاہو اس کا ہاتھ کاٹ ڈالو۔ اس لڑکی کا فاطمہ مخدومیہ کا ہاتھ کاٹ ڈالا گیا۔ ایک دو دن کے بعد لوگوں نے کہا اللہ کے نبی کافر بڑا مذاق اڑا رہے ہیں، تمہارے یہاں شریف اور عزت دار گھرانے کی لڑکیاں بھی محفوظ نہیں ہیں، محمد ان کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا ہے، اتنے اونچے گھرانے کی لڑکی کا بھی ہاتھ کاٹ ڈالا گیا ہے، ہم ان کو کیا جواب دیں؟ یہ ہمیں چڑھا رہے ہیں۔ محمد رسول اللہ کا جواب یہ تھا، میرے ساتھیوں وہ قبیلے بنو مخدوم کی لڑکی تھی جس کا ہاتھ کاٹنے کا ہم نے حکم دیا اور اس کا ہاتھ کاٹ ڈالا گیا، بہت بڑی بات ہو گئی۔ لوگوں نے تو دوسرے طریقے سے پیش کیا، اگر اس لڑکی کی جگہ پر میری اپنی بیٹی ہوتی، اس لڑکی کی جگہ پر میرا اپنا خون ہوتا، میری اپنی بیٹی ہوتی، لو اننا فاطمہ بنت محمد سرت لقطعت یدھا، اگر اس کی جگہ پر میری اپنی جگر، میری اپنی بیٹی ہوتی، میرا اپنا خون ہوتا تو میں اس بیٹی کا، اپنی بیٹی فاطمہ کا بھی ہاتھ کاٹ ڈالتا۔ جاؤ ان کافروں سے کہہ دو جو کچھ ہوا صحیح نہیں، میری اپنی بیٹی ہوتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ ڈالتا۔ سب کی جگہ کاٹ، کوئی چھوٹ نہیں ہے، اپنوں کے ساتھ بھی آپ نے سختی کی ہے۔ جنگ بدر کے اندر جب 70 صحابہ، جب 70 کافر قید کر کے لائے گئے، تو آپ کو معلوم ہوگا ان 70 کافروں میں محمد رسول اللہ کے سگے چچا حضرت عباس بھی اریسٹ ہو کر آئے، گرفتار کر کے لائے گئے۔ 70 کافروں کے پیروں میں بیڑیاں ڈال دی گئی، عباس کے پیروں میں بھی بیڑیاں ڈال دی گئی کہ رات میں کہیں بھاگ نہ جائے۔ اللہ کے رسول جب رات میں اٹھتے قیدیوں کا معائنہ کرتے، کسی کو کوئی تکلیف تو نہیں ہے، کھانا پینا ملا یا نہیں، بھوکے تو نہیں ہے؟ جب آپ قیدیوں کا معائنہ کرنے آئے تو دیکھ رہے ہیں رات کی تاریکی میں کافر قیدی سوئے ہوئے ہیں، پیروں میں بیڑیاں پڑی ہوئی ہیں لیکن سوئے ہوئے ہیں، لیکن ان کے چچا عباس کی کرہنے کی آواز آتی ہے، ان کے چچا عباس رو رہے ہیں، ان کے پیر بڑھاپے کی وجہ سے وہ پیروں کی بیڑیاں ٹائے ہیں اور ان کا پیر صحیح سے نہیں پھیل پا رہا ہے، جب وہ پیر پھیلاتے ہیں تو ان کو دقت ہوتی ہے، ان کو تکلیف ہوتی ہے۔ یہ دکھ دیکھ کر اپنے چچا عباس کا، یہ عباس کی تکلیف دیکھ کر نبی اکرم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ رو گئے لیکن آپ سیدھے اپنے خیمے میں چلے گئے۔ کچھ صحابہ نے دیکھ لیا نبی کو روتے ہوئے، انہوں نے سوچا ان کے چچا عباس کے پیروں میں بیڑیاں ٹائٹ ہیں،
اور آپ اپنے چچا کی تکلیف کی وجہ سے روئے تو ایک صحابی نے چچا کی بیڑیاں ڈھیلی کر دی. تھوڑی دیر کے بعد اللہ کے نبی پھر اٹھے, قیدیوں کو دیکھنے کے لیے جا رہے تو کیا دیکھتے ہیں کہ میرے چچا پاس روئے ہوئے ہیں, ان کے پیروں میں بیڑیاں جو ٹائٹ تھی ڈھیلی کس نے کر دی؟ آپ نے سارے صحابہ کو اٹھایا, پیروں کی بیڑی میرے چچا کی ڈھیلی کس نے کی؟ ایک صحابی بولے اللہ کے رسول میں. کہا کیوں؟ کہا اللہ کے نبی یہ پیر پھیلاتے تھے ان کو تکلیف ہوتی تھی, اور جب ان کو تکلیف ہوتی تھی تو آپ کو تکلیف ہوتی تھی. میں نے سوچا تھا میرے نبی کو تکلیف نہ ہو, ان کی بیڑیاں ڈھیلی کر کے میں نے ڈھیلی کی. اللہ کا نبی نے فرمایا اگر میرے چچا کے پیروں کی بیڑیوں کو ڈھیلا کیا تو تم نے سارے کافروں کی پیروں کی بیڑیوں کو بھی ڈھیلا کرنا چاہیے. صرف میرے چچا کے ساتھ یہ اور سب کے ساتھ دوسرا نہیں, یا تو سب کی بیڑیوں کو ڈھیلا کرو, اور اگر سب کے ساتھ سلوک نہیں کر سکتے ہو تو پھر میرے چچا کے پیروں کی بیڑیوں کو ڈھیلا ٹائٹ کر دو. آپ نے جو چھوٹ ہو گیا وہ یہ تھا پپایو کل ہو سارا, جاؤ ایسا سب کے ساتھ کرو اور ایک چاول کی پیر کی بیڑیوں کو ڈھیلا کر دو یا سب کو ٹائٹ کر دو. دیکھ رہے سکتی جو انصاف کا تقاضا ہے وہ ہونا چاہیے. اگر میرے چچا کے پیروں کی بیڑی ڈھیلی ہے تو اوروں کی بیڑیاں بھی ڈھیلی ہو, اور اگر ان کی ڈھیلی نہیں کر رہے ہو تو ان کی بھی ٹائٹ. یہ ہے سکتی. دیش کا چوکیدار یہ انصاف کر پائے گا؟ کھوپڑی میں تو آر ایس ایس گھتا ہوا ہے. تعلیم دوسری ہے, دل کے اندر منافقت اور کدورت چھپی ہوئی ہو. یہ چھوٹے لوگ ان کی ذہنیت میں چھوٹے ہیں. دیکھیے گا آپ اس کے مرنے کے بعد جیسے لوگ فرعون کو یاد کرتے ہیں, نمرود کو یاد کرتے ہیں, حجاج بن یوسف کو یاد کرتے ہیں, ہٹلر کو یاد کرتے ہیں, آئندہ لکھی جانے والی تاریخ اور لکھے جانے والے اتہاس میں اس دیش کے چوکیدار کو اسی طریقے کا تاریخ میں وہی سب نام رکھا جائے گا. تاریخ کا انتظار کیجیے, ہم رہے نہ رہے ہماری آنے والی نسلیں دیکھیں گی اس کو تاریخ کس نام سے یاد. ایک ایک کر کے لوگ آتے گئے, مال فدیہ دیتے گئے, اپنا اپنا قیدی لے جاتے ہیں. 70 کافروں میں اللہ کے رسول نے اعلان کر دیا اتنا اتنا مال لاؤ اور اپنا قیدی لے جاؤ. ہوتا ہے جرمانہ لگتا ہے, ہم نے قید کیا ہے ہمیں جرمانہ دو لے جاؤ. آج بھی عدالتوں میں ایسا ہوتا ہے. سارے لوگ چھوٹ گئے, 70 قیدیوں میں ہر ایک اپنا اپنا قیدی لے گیا اتنا اتنا مال جمع کر کے. اب سنیے جو چیز سنانا چاہتا ہوں میں آپ کو. 70 کافروں میں 69 69 کافر چھوڑ دیے گئے, ان کے گھر والوں نے مال فدیہ دے دیا چھوڑ دیے گئے. ایک رہ گیا, اس کے گھر والوں کے پاس اتنا مال نہیں تھا کہ اتنا مال کو جمع کر کے اپنا قیدی لے جائے. اور مسلمانوں لکھو وہ قیدی کون تھا؟ تعجب کریں گے آپ, وہ کوئی اور نہیں تھا, وہ جناب محمد رسول اللہ کا اپنا داماد تھا, حضرت زینب کا شوہر تھا, نام اس کا ابو العاص تھا. ابو العاص کے گھر والوں کے پاس, ابو العاص کی بیوی زینب کے پاس, نبی کی بیٹی زینب کے پاس اتنا مال نہیں تھا کہ وہ مال دے کر اتنا مال دے کر اپنے شوہر کو چھڑا سکے.
لاسٹ میں انہوں نے کیا کیا حضرت زینب نے کیا کیا آخر میں اپنے گلے کا ایک ہار اتارا. وہ ہار قیمتی تو نہیں تھا, بہت مہنگا تو نہیں تھا, لیکن چونکہ وہ ہار حضرت زینب کو ان کی ماں حضرت خدیجہ نے جب زینب کا نکاح ہو رہا تھا تو اپنے گلے سے وہ ہار اتار کر زینب کے گلے میں ڈال دیا تھا کہ بیٹی میں تو بوڑھی ہو چکی ہوں, تم جوان ہو, لو یہ ہار کی ضرورت اب مجھے نہیں. تمہیں وہ ہار جو کبھی نبی کی بیوی خدیجہ پہنا کرتی تھی شادی کے موقع پر, تو ہار اپنی بیٹی زینب کو دے دیتی ہے اور زینب کئی سال تک اس ہار کو اپنے پاس رکھتی ہے, اپنے گلے میں پہنے رہتی ہے. انہوں نے وہ ہار اتار دیا اور اس ہار کو ایک رومال میں کپڑے میں باندھ دیا, اس ہار کو رومال ایک کپڑے میں باندھا اور اپنے دیور سے کہا, ابولاس کے چھوٹے بھائی سے کہا, زینب نے اپنے دیور سے کہا, یہ ہار ہے اس رومال میں میں نے باندھ دیا, کپڑے میں باندھ دیا ہے, اس کو تو میرے ابو کے پاس لے جانا اور محمد رسول اللہ سے کہنا آپ کی بیٹے کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چیز دینے کے لیے نہیں ہے, اگر اس چیز کو لے کر اس چیز کے بدلے میں اگر آپ میرے شوہر ہو اپنے داماد کو چھوڑ سکتے ہو تو چھوڑ دو. غور کیجئے نبی کی گرفت میں ہے ان کا داماد, بغیر والے فتنے کے تم نہیں جا سکتے, وہ سب سے لیا تو تم سے تمہارے گھر والوں سے بھی لیا جائے گا. ادھر ہمارے دیش کا چوکی دار اس کی ناک کے نیچے سے بھی مالیہ فرار ہو جاتا ہے, للت کو بھی بھاگ جاتا ہے, آج بھی سرنڈر کروایا ہوا ہے, دکھانے کے لیے دنیا کو چھوٹا کیس لندن کی کورٹ میں چلوا رہا ہے, ڈاکٹر ذاکر نائک کو انٹرپول کے ذریعے لانے کی بات کرنے والا وجے مانیا کو نہیں لا پا رہا, للت مودی کو نہیں لا پا رہا ہے. غور کرو اس کے دل کے اندر کتنی نفرت ہے مسلمانوں کے خلاف بھری پڑی ہے. یہ اس دیش کی دو آنکھوں میں سے ایک آنکھ کو پھوڑنے کی کوشش کر رہا ہے, یہ اس دیش کے دونوں ہاتھ میں سے ایک ہاتھ کو توڑنے کی کوشش کر رہا ہے, یہ اس دیش کے دو پیروں میں سے ایک پیر کو توڑنے کی کوشش کر رہا ہے, یہ ہمارے دیش کو جنرل اللہ والا پاہد بنانے کی کوشش کر رہا ہے. اے اللہ یہ تہجد کی نماز کا وقت ہے, ہم اس سے دعا کرتے ہیں کہ تو ہمارے ملک کی حفاظت فرما, اے اللہ ہمارے دیش کی حفاظت فرما, ان چوروں لنڈوروں لگیروں اور جھڑوں نفرت کے چوٹیداروں سے اللہ ہمارے دیش کو بچا لے. اے اللہ اس دیش کو ایسے بادشاہی کے بھپڑا دے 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 جو ہندو مسلمان سکھ عیسائی سب کو بھائی بھائی کی نظر سے دیکھے اور سب کو برابر کا حق دینے والے مل جائے. اے اللہ اس دیش کی حفاظت فرما سچے حکمران سے. رومال میں اس ہار کو باندھ کر لاتا ہے, نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہتا ہے اللہ کے نبی آپ کی بیٹی زینب نے مجھے یہ رومال دیا ہے, اس کے اندر جو چیز ہے وہ دیکھ لیجیے, اس کے اندر جو چیز ہے وہ دیکھ لیجیے. اور آپ کی بیٹی نے کہا اس کے علاوہ میرے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے اپنے شوہر کو چھڑانے کے لیے, اگر اس کے بدلے میں آپ ہمارے شوہر کو چھوڑ سکتے ہیں تو چھوڑ دیجئے. اللہ کے نبی نے فرمایا ادھر آؤ, دیکھیں کیا ہے. رومال کھولا تو اس میں وہی ہار تھا جس ہار کو دیکھ کر کبھی نبی اکرم خوش ہوا کرتے تھے. خدیجہ کے گلے میں جیسے رومال کھولا ہار پر نظر پڑی, مرغے بسمل کی طرح تڑپنے لگے. ہاتھ دیکھا تو 30 سال پرانا خدیجہ کی یاد تازہ ہو جاتی ہے. جیسے وہ ہاتھ دیکھا میرے پیارے ساتھیوں, وہ ہاتھ کبھی خدیجہ کے گلے میں
اللہ کے نبی نے اپنی شادی سے پہلے جب ان کی تجارت آیا کرتے تھے اور مال لے جایا کرتے تھے اور ملک کی شام پہ جا کرتے تھے, اس وقت بھی ان کے گلے میں بیٹا تھا. میرے بھائیو, اس پرانے حال پر جب نظر پڑی تو آپ کو اپنی بیٹی, آپ کو اپنی بیوی خدیجہ کی یاد آ جاتی ہے. خدیجہ نے جب وہ حال اتار کر زینب کو پہنایا, وہ منظر بھی نبی اکرم کو یاد آ جاتا ہے. آپ نے جیسے ہی اس حال پر نظر ڈالی, آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں, خدیجہ کی یاد تڑپنے لگتے ہیں. آپ نے فوراً اس حال کو اسی رومال میں باندھا اور زینب کے تیور سے کہا, یہ ہار میری بیٹی کو واپس کر دینا, یہ ہار میری بیٹی زینب کو دے دینا. اور کیا دینا, بیٹی زینب تیرے باپ کا کلیجہ اتنا بڑا نہیں ہے, تیرے باپ کا دل اتنا بڑا نہیں ہے جو اپنی بیٹی کے گلے سے اس کی ماں کی نشانی لے سکے, اس کی ماں کی دی ہوئی نشانی کو چھین سکے. آئے میری بیٹی, آئندہ اپنی ماں کی نشانی دینے کی کوشش مت کرنا, یہ ہار تمہاری ماں کی نشانی نہیں میری بیوی کی بھی نشانی ہے, خدیجہ کی بھی نشانی ہے. آیا بلا کے بھائی, آئے زینب کے دیور, یہ ہار میں کسی بھی قیمت پر نہیں لے سکتا. فوراً شورا بلائی, صحابہ کو بلائے, ادھر آؤ, میری بیٹی کے پاس اس ہار کے علاوہ کچھ نہیں, اب تم بتاؤ کیا کیا جائے. یہ ہار میں لے نہیں سکے, تم سب کے رشتہ داروں کو میں نے مال فدیہ لے کے چھوڑا ہے, لیکن میری بیٹی نے مال فدیہ دینے کی کوشش کی لیکن وہ ہار نہیں دے سکتا. بس لوک اپنا آدمی سنیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے صحابیوں, یہ ہار نہیں لے سکتے, اگر تمہاری اجازت ہو تو سب کا مشورہ ہو تو میں زینب کے شوہر کو بغیر مال کے لیے بھی چھوڑ. سب نے کہا, اے اللہ کے رسول, ہماری طرف سے پوری اجازت, آپ نے زینب کے شوہر کو چھوڑ دیا. لیکن جانتے ہو, زینب کے شوہر کو چھوڑا ضرور, ابو العاص کو چھوڑا ضرور, لیکن چھوڑتے ہوئے یہ بھی کہہ دیا, اے ابو العاص, تمہارے گھر والوں پر اور تمہاری بیوی کے پاس مال فدیہ نہیں تھا, میں نے چھوڑ دیا, لیکن ایک کام تم کرو, میں اسی کو فدیہ سمجھ لوں گا, میں اسی کو مال سمجھ لوں گا. کیا کہا, ابو العاص تم ابھی کافر ہو, میری بیٹی زینب ایمان لا چکی ہے, اسلام لا چکی ہے, لہذا کسی مومنہ عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ کسی کافر آدمی کے ساتھ رہے. اس لیے میری گزارش یہ ہے کہ اپنے گھر جاؤ اور میری بیٹی کو میرے حوالے کر دو. اگر تم میری بیٹی کو میرے حوالے کر دو گے تو میں سمجھ لوں گا کہ تم نے مال دے دیا, یہی مال کے لیے ہو جائے گا ہمارے لیے. ابو العاص نے اس شرط کو قبول کر لیا, وہ اپنے گھر گئے اور زینب کو یہ بات بتائی. زینب تیار ہو گئی اور زینب کو انہوں نے اللہ کے رسول کے پاس بھیج دیا. جب زینب کو اللہ کے نبی کے سپرد کر رہے تھے تو یہ فرما رہے تھے, ابو العاص, اے اللہ کے نبی, یہ میری امانت ہے زینب جو آپ کے پاس ہے, جو آپ کے پاس ہے, اگر میں اسلام لے آؤں, اگر میں ایمان لے آؤں تو میری امانت کو میرے حوالے کر دینا. اللہ کے نبی نے فرمایا, ابو العاص,
تمہاری بیوی یہ میرے پاس تمہاری امانت ہے، میں اس کی حفاظت کروں گا اور تمہارے اسلام کے لانے کا انتظار کروں گا، جب تم اسلام لے آؤ گے تو پھر میں تمہاری امانت کو تمہارے حوالے کر دوں گا۔ پھر کچھ دنوں تک اللہ کے نبی نے انتظار کیا اور حضرت ابو العاص بھی کچھ دنوں کے بعد اسلام لے آئے۔ جب اسلام لے آئے تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مہر پر جو پہلے بنا ہوا تھا اسی مہر پر نکاح جدید کے بعد نکاح جدید کے ذریعے دوسرا نکاح پڑھا کر حضرت زینب کو ابو العاص کے پاس روانہ کر دیا۔ والا لیکن نکاح جدید ہوا، اسلام لے آئے، اس کے دوارا نکاح کر کے آپ نے زینب کو اپنے پاس بھیج دیا۔ میں بتانا ہی چاہتا تھا اس سختی دیکھی آپ اپنے چچا عباس کے ساتھ سختی کی، اپنے داماد ابو العاص کے ساتھ سختی کی، راجنیتی بھوت نیتی دکھاوے آپ مت سب کا سمجھاوے، وہ راجنیتی کرے گا سختی کی جگہ سختی کرے گا، سختی کی اور نرمی کی جگہ وہ نرمی بھی کرے گا۔ سختی کی مثالیں تو آپ نے سن لی، آؤ ذرا نرمی کی مثالیں بھی ہم آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ نرمی جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تو ایسی نرمی کی ہے، ایسی نرمی کی کہ دنیا نرمی کو دیکھ کر حیران و شکر ہے، اس نرمی کو دیکھ کر حیران و شکر ہے۔ آپ کی اپنی بیٹی زینب، یہی جس کا واقعہ میں نے ابھی آپ کے سامنے بتایا، یہی زینب آپ کی اپنی بیٹی زینب اونٹنی کی عمر سوار ہے، پیٹ میں بچہ ہے، حمل ہے، حضرت علی اونٹنی کی لگام کو لے کر سفر کر رہے ہیں اور کافروں نے آپ کو گھیرنا چاہا لیکن اللہ کے نبی آگے نکل گئے۔ انہوں نے سوچا کہ اس اونٹنی کو کسی طرح زخمی کر دیا جائے جس پر زینب ہے، ہم زینب کو یا علی کو جب گرفتار کر لیں گے تو اللہ کے نبی اپنی بیٹی اپنے داماد کو چھڑانے ضرور آئیں گے۔ ان کافروں میں ایک کا نشانہ بڑا تیز تھا، اس کو دنیا ہبار ابن اسفت کے نام سے جانتی ہے، کمان میں تیر لگایا اور جیسے ہی اس نے تیر اونٹنی کو مارا لیکن چلتی ہوئی اونٹنی کو تیر نہ لگا نشانہ سوکھ جاتا ہے اور وہ تیر بجائے زینب کے بجائے اونٹنی کے لگنے کے وہ تیر حضرت زینب کے پیٹ میں لگتا ہے، حضرت زینب کا پیٹ پھٹ جاتا ہے، حضرت زینب کا پیٹ پھٹ جاتا ہے، بچہ زمین کے اوپر گر جاتا ہے، حضرت زینب زمین کے اوپر گر گئی، بچہ گرتے ہی انتقال کر جاتا ہے، پیٹ کا بچہ زمین پر ساقط ہو جاتا ہے۔ حضرت زینب کو اسی حال میں اٹھا کر مدینے لایا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی سے پوچھا زینب تمہارا یہ حال کس نے کیا، جواب ملا ہبار ابن اسود نے ہمیں تیر مارا ہے۔ جب ان کو پتا چلا کہ میرے پیٹ کا بچہ گر گیا، عمل ثابت ہو گیا، میرے پیٹ کا بچہ مر گیا، وہ اس دنیا میں نہیں رہا، حضرت زینب اس صدمے کو برداشت نہ کر سکی اور اسی صدمے سے حضرت زینب کا انتقال ہو گیا۔ حضرت زینب کو جب قبر میں دفن کیا جا رہا تھا، حضرت زینب کو جب قبر میں دفن کیا جا رہا تھا، اللہ کے نبی نے جب اپنی بیٹی کو زینب کو قبر میں اتارا اور جب بیٹی دینا شروع کی تو آپ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے، صحابہ نے کہا اللہ کے رسول آپ بھی رو رہے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا میرے صحابیوں اللہ تعالیٰ نے ہر باپ کے دل میں بیٹیوں اولاد کی محبت جاری ہے، میں ماتم نہیں کر رہا ہوں، میں نوحہ نہیں کر رہا ہوں، میں غریبان چاک نہیں کر رہا ہوں، میں کپڑے نہیں پھاڑ رہا ہوں، میں بیان کر کر کے نہیں رو رہا ہوں، یہ فرق محبت کے آنسو ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہر باپ کے دل میں ڈال دیا ہے، محبت اپنی اولاد کی، یہ اسی محبت کے آنسو ہیں جو میری آنکھوں سے چھلک پڑے ہیں، یہ میری وہ بیٹی ہے زینب، اے لوگوں اے میرے ساتھیو یہ وہ بیٹی ہے میری زینب کہ جب سے میں نے اسلام کا کلمہ بلند کیا تب سے مانی جا رہی ہے، تب سے ستائی جاتی ہے، میرے لیے اس نے بڑی ماریں کھائی ہے، میرے لیے اس نے بڑی قربانیاں دی ہے، میرے لیے اس نے بڑی ماریں کھائی ہے، یہاں تک کہ آج میرے لیے آج میری شریعت کے چلتے چلتے میرے دین کے لیے اپنی جان بھی دے دی۔ میرے پیارے ساتھیو زینب
دفن کر دیا. مدینے میں 10 سال نبی اکرم رہے ہیں, اور 10 سال کے بعد جب فاتحہ میں داخلہ ہوا, مکے پر قبضہ ہوا اور مکے کو اپنے ہاتھ میں لے لیا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کرتے ہیں, لوگوں آج تمہیں ہم سے کیا امید ہے؟ مکے کے کافروں نے کہا آپ نے ہمیشہ خیر کا معاملہ ہمارے ساتھ اپنایا ہے, آج بھی ہمیں خیر کی امید ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ٹھیک ہے, میں تم سب کو معاف کرنے کے لیے تیار ہوں, لیکن مجھے اپنے اپنا جرم بتاتے جاؤ اور معافی لیتے جاؤ. بتاؤ تم نے کون سے جرم کیے, دیکھنا چاہتا ہوں, لیکن یہ میرا وعدہ ہے کہ میں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. اے اللہ کے نبی میں نے یہ جرم کیا تھا, آپ نے کہا جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا. دوسرا آیا, اے اللہ کے رسول مجھے بھی معاف کر دیجئے, آپ نے کہا جاؤ میں نے تمہیں بھی معاف کیا. کہ رسول مجھے بھی معاف کر دیجیے, اس نے جرم بتایا, آپ نے کہا جاؤ میں نے تمہیں بھی معاف کیا. ایک اور عورت آئی کہتے اللہ کے نبی مجھے بھی معاف کر دیجیے, آپ نے کہا تم کون ہو؟ اس نے کہا میرا نام ہندا ہے. آپ نے کہا تیرا جرم کیا تھا؟ اس نے کہا اللہ کے رسول آپ کے چچا حضرت حمزہ کا پیٹ پھاڑا تھا, ناک کاٹی تھی, کان کاٹا تھا, ناک اور کان میں دھاگا ڈال کر میں نے اس کو گلے کا ہار بنایا تھا, آپ کے چچا کا پیٹ پھاڑا تھا, آپ کے چچا کا کلیجہ میں نے نکالا تھا, آپ کے چچا کا کلیجے کو میں نے اپنے چاپوں سے چبایا تھا, کھانے کی کوشش کی لیکن کھا نہیں سکی, اس کو میں نے تھوک دیا تھا. اللہ کے نبی کی آنکھوں میں آنسو اور اپنے چچا کی لاش سامنے نظروں کے سامنے آ گئی. آپ نے ہندا بتایا جا, اے نہیں چچا کی لاش کی بے ہوگی کرنے والی, جا میں نے تجھے بھی معاف کر دیا. جب وہ جانے لگی تو آپ نے فرمایا ہندا ایک بار اور سن لے. کیا ہندا؟ میں نے معاف تو کر دیا ہے, لیکن ایک رحم کرنا میرے اوپر, ایک گزارش ہے, ایک کرم کرنا میرے اوپر. آئندہ آج کے بعد آئندہ تو میری آنکھوں کے سامنے مت آ جانا, آئندہ میری نظروں کے سامنے مت آنا, آئندہ یہ تیرا احسان ہوگا محمد رسول اللہ پر. جب تو میرے سامنے آتی ہے یا آئے گی تو مجھے اپنے چچا حمزہ کی لاش یاد آ جائے گی. آئندہ ایک رحم کرنا میرے اوپر, کہ آج کے بعد تو میرے سامنے مت آنا, آئندہ بس اتنا رحم کرنا میری اوپر. آپ نے ہندا کو معاف کیا, ابھی آپ اپنے چچا کی لاش کو سامنے سے نکالنے بھی نہ پائے, اپنے چچا کی لاش کا منظر بھولنے بھی نہ پائے. اتنے میں ایک اور آدمی آتا ہے, کھڑا ہے, آپ نے کہا تم کون ہو؟ اس نے کہا اللہ کے رسول میں بھی مجرم ہو. آپ نے کہا معافی مانگنے آئے ہو؟ اس نے کہا ہاں. آپ نے کہا تمہارا جرم کیا ہے؟ اس نے کہا آپ کی بیٹی زینب کا قتل. نبی اکرم نے ان کے چہرے کی طرف نظر ڈالی, فرمایا تم شاید حبارت میں اسود ہو. اس نے اس بات کا جواب دیا, اے اللہ کے رسول میں تو تیر مار رہا تھا لیکن تیر نشانے سے چوب کر آپ کی بیٹی کے پیٹ میں لگا. آپ کا حبار, میں نے اپنی زخمی بیٹی کو اپنے ہاتھوں میں لیا, حبار میں نے اس کو اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتارا, آئی بار میں نے اس کو اپنے ہاتھوں سے مٹی دی. میں 13 سال مکے میں رہا, 10 سال میں نبی بننے کے بعد مدینے میں رہا, 13 اور 23 سال مجھے جتنا لوگوں نے ستایا مکے اور مدینے میں, جتنی مجھے تکلیفیں پہنچی, اگر وہ سب تکلیفیں ترازو کے پڑھنے میں رکھ دی جائے, ترازو کے سائز میں رکھ دی جائے, اور اس ایک دن جس دن تو نے میری بیٹی کے پیٹ میں تیر مارا, اس ایک دن کی تکلیف کو اگر ترازو کے دوسرے سلائڈ میں رکھ دیا جائے اور ترازو اٹھائی جائے تو آئی بار اپنے اسمت 23 سال کی تکلیفوں کا پڑھنا اٹھ جائے گا اور اس ایک دن کی تکلیف کا پڑھنا چھ جائے گا. لیکن آئے گئے چوکٹ پر افوادر گزری کی بھیک مانگنے کے لیے آنے والے, رحم و کرم کی بھیک مانگنے کے لیے آنے والے, جا آئے ہی بات, جا آئے ہی بات, جا میں نے آج تجھے بھی معاف کر دیا, جا ہی بات میں نے تجھے بھی چھوڑ دیا.
नरमी की तो इतनी नहीं है। अब तुलसीदास जी ने जो लिखा संग्राम पुराण के अंदर कितना सटीक बैठ रहा है, क्या कोई और भी हो सकता है? राजनीति भव्य प्रीति दिखावे, आप सबका समझा वो राजनीति करेगा और राजनीति करने में जैसी भी परिस्थितियां होंगी शक्ति तो शक्ति करेगा लड़की और इससे भी जो आगे वाला जुमला और जिसमें नाम तक लिया तुलसीदास जी ने, और मैंने बताया ना तुलसीदास जी ने वो रामायण जो रामचरितमानस जो लिखी है वो इसी अयोध्या की सरजमीन पर बाबी मस्जिद के सहन पर उन्होंने लिखी है, लेकिन पूरी रामायण पढ़ जाइए पूरी रामायण के अंदर आपको कहीं नहीं मिलेगा कि रामचंद्र जी ने कभी उस मस्जिद को कहा हो कि राम का मंदिर तोड़कर ये मस्जिद बनाई गई, कभी उसको जिक्र नहीं। कितना प्यार था उस जमाने में कि रामायण रामचरितमानस तुलसीदास जी लिख रहे हैं तो मस्जिद के सहन में लिख रहे हैं। गौर करो ये कौन सा जमाना, कितना प्यार था उसी रामायण का पाठ पढ़ाने वाले आज हमें आपस में लड़ा रहे हैं। जो रामायण मस्जिद के सहन में लिखी गई उसी रामायण पर अमल करने वाले और उसी रामायण को अपनी किताब मानने वाले आज हम लोगों से खेल और नफरत कर रहे हैं और नफरत की राजनीति करके अपनी कुर्सी चला रहे हैं। तब तक मद की कोया, मद मानी मीठी, कोया मानी आवाज सुरीली आवाज। तब तक मद की कोया जब तक धरती पर मीठी आवाज बाकी रहेगी, जब तक इस जमीन पर मीठी आवाज बाकी रहेगी यानी सुरीली आवाज बाकी रहेगी यानी पुराण बाकी रहेगा, कुरान की तिलावत बाकी रहेगी, जब तक दुनिया में कुरान पढ़ा जाता रहेगा, आगे वाले जुमले पर कुर्बान जाओ, तब तक मन की कोया बिना महामद पार न होया, जब तक मीठी आवाज में कुरान इस दुनिया में बाकी रहेगा उस वक्त तक कोई भी शख्स बिना मोहम्मद के पार नहीं हो सकेगा, उस वक्त कोई भी शख्स बिना मोहम्मद रसूलुल्लाह की शिक्षा से उनकी बातों पर अमल किए हुए पार नहीं हो सकता, नजात नहीं पा सकता, जन्नत में नहीं जा सकता। ये तुलसीदास जी ने कहा संग्राम पुराण के अंदर, मैंने कहा ना कि हिंदू धर्म के अंदर कितने नाम आए हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिन नहीं पा, नाम तो महामद मोहम्मद महमिद अहमिद अहमद नराशंस उन्मा सर्व उन्मा मामहे, ये सब नाम है मोहम्मद रसूलुल्लाह। इदम् जनौ श्रुत्वा नराशंस इस्तश विष्यते सश्चिम शास्त्रा नवीतम च कौरव उसमें धूर्मये अथर्ववेद के 20वें कांड के 127वें सूत्र का मंत्र नंबर 1-2-3 जो मैंने आपके सामने पढ़ा, इदम् जनौ श्रुत्वा नराशंस इस्तश विष्यते, आए लोगों गौर से सुनो इस दुनिया में धरती पर नराशंस आएंगे, नरमानी आदमी आशंस की बहुत तारीफ की जाए यानी मोहम्मद जिसकी बहुत तारीफ की गई हो नराशंस का माना मोहम्मद, इस दुनिया में मोहम्मद आएंगे इस्तश विष्यते इतनी उनकी प्रशंसा होगी कि उससे ज्यादा विश्व में उससे ज्यादा दुनिया में किसी और की तारीफ नहीं होगी। मुझे बताओ दुनिया में मोहम्मद रसूलुल्लाह से ज्यादा किसी की तारीफ होती है नबियों में? अल्लाह के बाद, अल्लाह के बाद मुझे बताओ कि अल्लाह के रसूल का जितना नाम लिया जाता है किसी और का लिया जाता है? राम का नाम लेने वाले कितने सिवाय भारत के, और बता दो कहाँ है? मोटे मोटी जन ठंडा नेपाल और भारत और श्रीलंका के अलावा कहाँ है राम का नाम लेने वाले? और उसमें भी पूरा नाम नहीं लेते, पहले सीता सीता राम सीता राम सीता राम सीता राम सीता राम, कहीं हरे राम हरे राम हरे राम हरे राम, कहीं सीता राम सीता राम सीता राम, और वो भी हर वक्त नहीं,
چلتے چلتے موٹر سائیکل گری گری ہائے چوٹ لگی تب یاد آتا ہائے یا بہت خوشی ہوئی یہ یاد عیسائیوں کا ہے چلتے چلتے کہیں گر او مائی گاڈ ہر وقت نام نہیں لیا جاتا ہر وقت نام اگر کسی کا لیا جا رہا ہے اللہ کے بعد محمد رسول اللہ پڑھیے صبح اٹھے سو کر اٹھے وضو بنایا نام لے رہے بسم اللہ جیسے وضو بنانے کے بعد ختم ہوئے دعا پڑھائیں گے اس میں نبی کا نام اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ اشہد ان محمد نام دیکھیے محمد عبدہ ورسولہ اذان ختم ہوئی لا الہ الا اللہ اذان میں نبی کا نام اشہد ان محمد رسول اذان کے بعد کی دعا سب کو پڑھنا ہے اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة آت محمدا الوسيلة والفضيلة دیکھ رہے ہیں محمد رسول اللہ کا نام کتنا نام لیا جا رہا ہے پانچ وقت نماز میں بیٹھے ہیں اشہد ان محمد السلام علیک ایہا النبی اشہد ان محمد عبد ورسول اللهم صل علی محمد اللهم بارک علی محمد سب سے زیادہ نام اللہ کے بعد اگر وشو میں دنیا میں کسی کا لیا جا رہا ہے تو جناب محمد نراش جس کی بہت پرشنسا کی جائے گی جس کی بہت تعریف کی جائے گی اس تشویشیت پورے وشو میں ان سے زیادہ کسی کا نام ہی نہیں لیا جائے گا کون ہے مودی جی یہ تو آج ہے کیا ختم آج جیسے ان کا نام لیا جا رہا نا ویسے قسم خدا کی آنے والا وقت میں ان کے نام زمین پہ لکھ کے جوتے مارے جائیں گے اور ابھی دیکھ لو کیا حال ہو رہا ہے کتنی یونیورسٹیاں بند ہو گئی دلی یونیورسٹی بند جے این یو کا کیا حال پڑھائی لکھائی تک کالج نہیں چل پا رہے ہیں میڈیا والوں کو اتنا پیسہ بھر دیا قرضہ ہو گیا کہاں سے لائے کہاں سے لائے اتنا پیسہ ارتھ ویوستھا کہاں پہنچ گئی اوفو میڈیا سے تعریف کروائی جا رہی سب اس کے چاقو کار کتے تلوے چاٹ رہے اس کے ساتھ یہ میڈیا کا کام میڈیا کا کام ہوتا ہے حکومت سے سوال کرنا میڈیا کا کام یہ نہیں ہوتا مودی جی آپ کتنا سوتے ہیں کام کتنا کرتے ہیں آپ کھانا کیا کھاتے ہیں یہ سوال ہے سوال تو یہ ہونا چاہیے مودی جی یہ بتائیے سمان ناگرکتا بل جو آپ لانے کی سوچ رہے ہیں اس میں اگر سب کو ایک بیوی رکھنے کا ادھیکار ہے ایک سے زیادہ رکھے تو مجرم جب یہ قانون آپ پاس کرا دیں تو ایک بیوی سب کو رکھنا پڑے گی ایک بیوی اگر نہ رکھے تو ایک دو بیوی رکھے تو مجرم جب سب کے لیے قانون بن جائے تو آپ یہ بتائیے جس کی ایک بھی نہ ہو تو اس کو کیا سزا ملنی چاہیے یان جنا اور کشیپ جیسی عورتیں کیوں نہیں پوچھیں گی سوال اور بتائیے اندرا گاندھی نے راجیو گاندھی کو پیدا کیا تو کم سے کم دیش کا پردھان منتری بنا نہیں بنا وہ الگ بات ہے کہ ہتیا کر دی گئی ان لوگوں نے جو بچے پیدا کیے وہ دیش کی سیوا یہ دیش کی سیوا کریں گے مودی جی ان کی کوئی اولاد ہوتی تو بتاؤ دیش کے پردھان منتری بنتی کچھ بنتی دیش ہے ہی نہیں کیا کریں گے دیش کی سیوا یہ گئے رام رام ستیہ کا نام بھی رام رام یہ حال ہے آج میڈیا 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 ایسی چاٹو کار میڈیا ہو گئی کمینے اتنے گندے ہیں نا کوئی آدمی اگر ڈوب رہا ہو اور یہ میڈیا والے وہاں پہنچ جائیں تو اس کو بچائیں گے نہیں وہ کہہ رہا بچاؤ بچاؤ یہ اس کے منہ میں کیمرہ گھسل کے پوچھیں گے تمہیں کیسا لگ رہا ہے ڈوبتے ہوئے تمہیں کیسا لگ رہا ہے اچھا لگ رہا ہے ان کو اس وقت کی خبر چلے اور اتنی بے عزتی ہو رہی ہے اتنی بے عزتی ہو رہی ہے پھر بھی عقل چھٹرانے کے لیے کیوں
100 करोड़ रुपया लगता है एक चैनल बनता है, सोचो कितना रुपया दिया होगा, कितना रुपया अर्थव्यवस्था जाएगी कैसे नहीं जाएगी, खराब कर इनका नाम पूरे विश्व में जिसका नाम होगा उससे ज्यादा किसी का नाम। यसे परवाहिरो उसकी सवारी ऊंटनी होगी, ऊंटनी यानी वो ऊंट के जमाने में आएगा, ऊंट पर सफर होता होगा, घोड़े पर सफर होता होगा, आज वो गाड़ियों पर घूमने वाला जमाना आ गया है, आज के जमाने में नहीं। आपकी किताब हिंदू भाइयों कह रही है कि अंतिम ऋषि कब आएगा, जब ऊंट का जमाना होगा, ऊंट उसकी सवारी ऊंट होगी। परवाहिरो उस पर बैठकर वो जंगलों में जाएगा, ऊंट पर बैठकर वो सफर करेगा। मधुमंतो दशा मधुमंतो मधुमानी बहु या बीवी दोनों माना में इस्तेमाल होता है, दीयू मानी दो दशा मानी दस, दीयू दशा दीयू दो दशा दस, दो और दस कितना हुआ 12। जिसके घर में 12 पत्नियां होंगी सवारी कौन सी होगी ऊंट, और बीवियां कितनी होंगी उसकी 12। जाओ रामायण पढ़ डालो, गीता पढ़ डालो, महाभारत पढ़ डालो, ऋग्वेद अथर्ववेद सामवेद यजुर्वेद भागवत पुराण कल्कि पुराण भविष्य पुराण मत्स्य पुराण शिव पुराण 18 पुराण पढ़ डालो और मुझे दिखा दो कि 12 बीवियां किसकी थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम की 100 बीवियों का जिक्र मिलता है, दाऊद अलैहिस्सलाम की 1000 बीवियों का जिक्र मिलता है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की 2 बीवी हाजरा और सारा का जिक्र मिलता है, रामचंद्र जी की पत्नी सीता का जिक्र मिलता है, राजा रामचंद्र जी के पिता राजा दशरथ की 3 पत्नियों का वर्णन और जिक्र मिलता है, लेकिन 12 बीवियां किसकी थी, ईसा अलैहिस्सलाम की 1 भी नहीं, गौतम बुद्ध की 1, हाँ हिंदू धर्म में 1 आदमी हमेशा मिलता है जिसकी बहुत बीवियां थी, लेकिन वो बहुत ही ज्यादा थी, और जब हम महाभारत पढ़ते हैं तो उसमें उसकी गिनती लिखी है 16108, और वो हस्ती थी कृष्ण जी। लेकिन हमारा सवाल 16108 पर नहीं है, हमारा सवाल राम के पिता राजा दशरथ की 3 पत्नियों पर नहीं है, हमारा सवाल यह भी नहीं है कि राम की कितनी थी, हमारा सवाल यह है कि आपकी किताब यह कहती है कि 12 बीवियां जिसकी होंगी और जो ऊंट की सवारी करेगा वो अंतिम ऋषि होगा, वो आखिरी नबी होगा, फिर उसी की शरण छाया में चले जाना, जब वो आ जाएगा उसी के धर्म को एक्सेप्ट कर लेगा, ये आपकी किताब कहती है, तो मुझे 12 बीवी वाला कौन है, तुम्हें न मालूम हो तो मैं बता दूं, बुरा न लगे 12 बीवी वाला मोहम्मद रसूल सब 12 बीवी 11 बीवी और एक मार जब कुटिया जोड़ लिया जाए तो। नहीं लोगे क्यों, हम मुसलमान हैं इसलिए, हम दे रहे हैं इसलिए, और नहीं लोगे तो तुम्हारे न लेने से वो चीज मिट नहीं जाएगी, तुम्हारी किताबें गला फाड़ फाड़ के चीखती रहेंगी कि 12 बीवी वाला आखिरी नबी होगा। ऐसे शाये माम है, तीसरा मंत्र देखो, उस माम है को देखिए, यहां मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मामा आया है, कहीं निराशंस कहीं मामा कहीं उन्मा कहीं सर्वउन्मा कहीं अहमद कहीं अहमद कहीं महामद कहीं महामिद कहीं मोहम्मद कहीं निराशंस, ये सब नाम आए हैं, यहां क्या आ रहा है, ऐसा ईश्वर देगा माम है मामा ऋषि को मोहम्मद को क्या देगा, त्रिवी शत वरदान,
त्रियुड़ी तीन शत सौ वरदान घोड़े क्या देगा ईश्वर मामा को 300 घोड़े सहस्त्रादश त्रीणी शता शत वरदान शिषाय माम है शतन निष्कान पहले शतन है शतन शत मानी सौ निष्कान भार सौ सोने के सिक्के अल्लाह मोहम्मद को क्या देगा सौ सोने के सिक्के शतन निष्कान दशस्तराजा दस मानी दस इस तरह जा हार और दस हार अब गौर करना ये चार चीजें मैं बता रहा हूं मैं अब किसी को भी खड़ा करके ये चार चीजें पूछूंगा कि कौन कौन सी है जिसकी गर्दन झुकी हुई थी उसी से पूछूंगा पहले गिन लेना वो चार चीजें क्या है अल्लामा महा मोहम्मद को देगा क्या देगा शतन निष्कान सौ सोने के सिक्के पहली चीज क्या देगा सौ सोने के सिक्के दशसत्ता राजा दस हार इरीडी शतक वरदान 300 घोड़े सुनते जाओ सौ सोने के सिक्के दस हार 300 घोड़े दशस्तराजा शतन निष्कान दशस्तराजा त्रिवेणी वर्तान सहस्त्रा दश गौनामा सहस्त्रा मानी हजार दश मानी दस सहस्त्रा दश दस हजार गौ गाय नामा देगा अल्लाह मोहम्मद को 10,000 गाय देगा चार चीजें हो गई चार चीजें फिर से सुन लो सौ सोने के सिक्के दस हार 300 गाय और 300 घोड़े और 10,000 गाय या अल्लाह कितने मालदार होंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी चीजें मतलब क्या है कौन सा सुनिएगा इनसे मुराद क्या है अल्लाह मोहम्मद को 100 सोने के सिक्के देगा सोना बड़ा कीमती होता है सोना बड़ा कीमती होता है कभी कभी माँ इसको बड़ी संभाल के रखती है लेकिन जब बेटे की मेडिकल साइंस में MBBS में एंट्री होती है दाखला मिलता है लेकिन उसमें सोना बेच पैसे नहीं है लेकिन देना पड़ रहा डोनेशन देना पड़ रहा है 20-25 लाख रुपया खर्च तो माँ उस मौके पर सोना बेच देती है और अपने बच्चे को पढ़ाती है यानी सोने से भी ज्यादा कीमती चीज क्या होती है इल्म तो अल्लाह मोहम्मद को 100 सोने के सिक्के देगा यानी ऐसे 100 कीमती आदमी देगा जो बड़े इल्मदार इल्म से लैस होंगे इल्म हासिल करने वाले होंगे इशारा है साबे सुल्तान तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पढ़ते थे एक चबूतरे पर इल्म हासिल किया करते थे एक चबूतरे पर बैठकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इल्म हासिल करते थे ये 100 इनकी तादाद 115-116 के इर्द गिर्द थी क्योंकि लगभग आया अल्लाह मोहम्मद को देगा लगभग 100 सोने के सिक्के लगभग में कम भी हो सकता है ज्यादा भी हो सकता है तो 100 सोने के सिक्कों से मुराद साफ सोफा जो नबी से तालीम हासिल करते हैं दशस्तराजा 10 हार देगा क्या देगा हार औरतें हार कहां पहनती हैं गले में हार बड़ा कीमती होता है मान लीजिए जैसे मेरी बीवी है और नाम नहीं बताऊंगा मान लीजिए किसी की बीवी है उसका नाम है आयशा अब उसने आयशा जैसे मेरा नाम है जर्जीस अब मेरी बीवी ने एक हार बनाया और उस पर जे लिख लिया लटका है जे का मतलब जर्जीस हाँ गले में क्यों क्योंकि दिल से करीब है जर्जीस दिल के लेकिन मियां बीवी बीवी पहन सकती है या आजकल की नट नटनी और चुड़ैले नहीं कॉलेजों में पढ़ने वाली पहनी फिर नहीं है किसके लिए बॉयफ्रेंड का है लेकिन भागे का तब पता चलेगा होगा ये हैदराबाद जैसा कांड तब पता चलेगा उस तरफ हम नहीं जाना चाहते सौ सोने के सिक्के दस हार हार चुके गले के बहुत करीब होता है तो ऐसे 10 सहाबा जो दिल के बहुत करीब होंगे अल्लाह के नबी इशारा है अशरे मुबशरा 10 सहाबा की तरफ जो बहुत दिल के करीब थे इतने दिल के करीब इतना दिल जीता था अल्लाह का रसूल ने इन 10 सहाबा ने क्या अल्लाह के नबी ने इसी दुनिया में उन 10 सहाबा को जन्नत की बशारत दी थी क्या दादा अबू बकर जन्नती उमर जन्नती उस्मान जन्नती अली जन्नती अबू बकर जन्नत
سب آپ کو جنت کی بشارت دی تھی، یہ دس اتنے دل کے قریب تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اسی دنیا میں جنت کی بشارت دی تھی۔ 100 سونے کے سکے اصحاب صفا، 10 ہار عشرہ نشہ، تین سو گھوڑے جنگ بدر میں لڑنے والے 313 صحابہ، گھوڑے تو تھے ہی نہیں اللہ کے رسول کے پاس، ایک گھوڑا تھا جس کا نام تھا ذوالفقار، اسی پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھا کرتے تھے، اٹھایا کرتے تھے، گھوڑوں سے مراد گھڑ سوار، 313 گھڑ سواروں کی طرف اشارہ ہے جنگ بدر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دے رہے تھے، 10 گاؤں نامہ اور 10,000 گائیں، گائے چونکہ ایک پریائے واچی شبد ہے، سیدھا سادہ جانا، 10,000 گائے سے مراد فتح مکہ کے موقع پر 10,000 صحابہ کا وہ لشکر جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا اور مکہ میں داخل ہوا اور مکہ پر پوری طریقے سے چھا گیا اور مکہ کو اپنے قبضے میں لے لیا، اتنے سیدھے تھے وہ 10,000 صحابہ، کہہ رہے تھے ہم آج بدلہ لیں گے، جن لوگوں نے ہمیں ہمارے گھروں سے ہمارے مکانوں سے نکالا، ہماری زمینوں سے بے دخل کیا اور مدینے جانے پر مجبور کیا، آج ہم بدلہ لیں گے، اللہ کے نبی کا اعلان ہوتا لا تسریب علیکم اليوم، آج کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا، اذهبوا انتم الغلماء، جاؤ تم سب آزاد ہو، آج تم سے کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا، جیسے اللہ کے نبی کی آواز ان صحابہ نے سنی 10,000 نے تو اپنے مقدمے واپس لے لیے، محمد رسول اللہ کا فیصلہ ہو گیا تو ختم، اب سارا معاملہ بند کر دیا جاتا ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہہ دیا کہ کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا تو وہ 10,000 صحابہ کی طرف اشارہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، اس منتر پورا کا پورا منتر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بھائیوں یہی ہے، یہ دکھاوے کا سوچھ ابھیان جو چل رہا ہے نا، سڑکیں صاف کر رہے ہیں، نالیاں صاف ہو رہی ہیں، ارے معاشرے کے اندر نفرت جو پھیلی ہوئی ہے پہلے اس گرلا اس نفرت کی خلاصت کو گندگی کو صاف کرو، صاف کرو، آج کی دنیا اسلام کی تعلیم پر فدا ہے، فدا ہے، اور دیکھ لیجئے بنارس، دیکھ لیجئے حیدرآباد کی بیچاری، وہ ایک لڑکی 26 سال کی، وہ ایک ڈاکٹر، سپریم کورٹ نے نام لینے سے منع کیا، تصور کرو میرے بھائی کیسی درندگی کا شکار ہوئی، کسی کی بیٹی تھی، کسی کی بہن تھی، اس خلافت اور گندگی کو صاف کرو پہلے، جو ہمارے سماج اور ہماری سوسائٹی کے رگے رگوں میں پیوست ہوتا جا رہا ہے، محمد رسول اللہ نے سب سے پہلے اس غلاظت کو اور اس گندگی کو صاف کیا، ایک بہن کی عزت، ایک بیٹی کی عزت و آبرو کیا ہوتی ہے، آج سمجھ میں آ رہا ہے بی جے پی کے نیتا بھی بول رہے ہیں کہ اسلام کا قانون نافذ کرتے ہیں، بی جے پی کے نیتا بول رہے ہیں اسلام کا قانون نافذ کر دو، چند سالوں کے لیے ہی کر دو، ارے مودی جی اس لیے مت کرو کہ وہ اسلامی قانون ہے، اس لیے مت کرو کہ وہ قرآن و حدیث کا قانون ہے، صرف اس لیے کر دو کہ وہ سخت قانون ہے اور اس قانون کے بعد ہی لڑکیوں کی حفاظت ہو پائے، کیونکہ ایک بیٹی کا درد، ایک بہن کا درد محمد رسول اللہ کو تھا، مودی جی تمہیں نہیں ہے، تمہاری کوئی اولاد ہوتی تو درد ہوتا، محمد رسول اللہ کو درد تھا اس لیے سزا بھی اتنی سخت تیار کی کہ روح کام جائے، روح کام جائے، بال ٹھاکر کے بھتیجے نے بھی اس بات کا اعلان کیا ہے راج ٹھاکر نے کہ شریعت کا قانون نافذ کرو بلاتکار کے معاملے میں، آج دنیا ضرورت محسوس کر رہی ہے، وہ بھارت کی بیٹی تھی، عزت و آبرو جو لوٹی گئی وہ ہماری بہن کی عزت و آبرو لوٹی گئی،
ہماری بھارتی بہن کی عزت کو آپ کو لوٹی گئی اور اس کو مار کر چلا دیا گیا. ہندو مسلمان کے چشمے سے نہیں, بھارتی بیٹی ہونے کے چشمے سے دیکھیے. مولانا جگجیت مانگ کرتا ہے ہم اپنے اس اجلاس کی طرف سے اور جلسہ کمیٹی کی طرف سے اور مغربی یو پی کے امیر ہونے کی حیثیت سے اعلان کرتے ہیں, حکومت وقت سے یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں, یہ مانگ کرتے ہیں کہ ان چاروں کے لیے اگر اسلام کے قانون سے بڑھ کر بھی کوئی قانون ہو, اس سے بڑھ کر بھی کوئی سزا ہو تو وہ آپ کیجیے, منظر عام پر دیجیے, چوراہے پر دیجیے, پبلک کے کشم دیجیے, تاکہ پھر اس سزا کو دیکھ کر کوئی دوسرا پھر کسی کی ماں کسی کی بہن کسی کی بیٹی پر نظر نہ ڈال سوچو. معمولی مذاق بنا کے رکھ دیا ہے, ریپ کے واقعات کہاں ہے؟ ایک آدمی جیل میں بیٹھتا ہے, ایم ایل اے ہے, جس کو چاہتا ہے کار میں ایکسیڈنٹ کرا دیتا, لڑکی بیچاری کوما میں رہ کے مر جاتی, ماں باپ کھو دیتی. سوچو ہمارا دیش ہمارا ملک کس سمت کی طرف جا رہا ہے. مودی جی اچھے دن کا وعدہ کر کے اچھے دنوں کا سپنا دکھا کر آپ منظر عام پر آئے ہیں, ہمیں اچھے دن دو, یہ اچھے دن نہیں ہے, اچھے دن نہیں ہے. چھ چھ سال کی بچیوں کے ساتھ ریپ, کٹھوا میں 8 سال کی بچی کے ساتھ ریپ, راجستھان کے اندر 6 سال کی بچی کے ساتھ ریپ. کہاں جا رہا ہے ہمارا دیش, کس سمت میں جا رہا ہے ہمارا دیش؟ صفائی کرنا ہے تو پہلے اس غلاظت کی اور گندگی کی کرو جو ہمارے دلوں میں بھری پڑی ہے, کبھی نفرت کی شکل میں, کبھی ریپ اور بلاتکار کی شکل میں, کبھی ہماری کھوپڑیوں میں گرنا اور نفرت کی شکل میں. پہلے اس غلاظت کو صاف کرو. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قانون بنایا, کیسا سب قانون؟ یہ نہیں کہا کہ ہاتھ باندھ دو قتل کر دو, قتل کرنے میں سزا نہیں ہے, قتل کرنے میں تکلیف کا احساس نہیں ہوتا ہے. ہاتھ باندھو پیچھے سے اور سڑک پر ہر آدمی کے ہاتھ میں پتھر ہو اور اس پتھر سے اس کو مارا جائے, وہ دوڑے بھاگے, بھاگنے کے سارے راستے بند کر دیے جائے, جہاں سے گزرے وہیں سے پتھر مارو اور اس وقت تک مارو جب تک کہ اس کی روح نہ نکل جائے. یہ ہے ریپسٹ ایک بلاتکاری کی سزا, یہ ہے اسلام کے اندر ایک زناکار کی ریپسٹ کی سزا. دیں گے آپ؟ میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ یہ سزا متعین کرو. لیکن آپ یہ کہو گے کہ مولانا ہو نا اس لیے اسلامی قانون کی بات کر رہے ہو, چلو ہم واپس لے لیتے ہیں. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں اس سے بھی بڑی کوئی سزا ہو تو آپ دے دیجیے. 3 طلاق کا قانون بنا لیتے ہو, اس پہ بھی بنا دو کہ اگر کوئی آدمی ریپ کرے گا کسی لڑکی کے ساتھ تو اس کو چوراہے پر پھنسائے. آپ کے پاس تو آنکڑے ہیں, آپ کے پاس تو, لیکن یہ قانون کیوں نہیں بنتا معلوم ہے؟ یہ قانون اگر بن گیا تو ان کے آدھے آنکڑے تو ختم ہو جائیں گے. سب تو ریپسٹ ہی ہیں اکثر, سب انہیں کو پتھروں سے مار مار کے ختم کر دیا جائے گا, پارلیمنٹ میں جھنجھنے بجیں رہ کیا جائے گا. تو میرے بھائیو اس قانون کی ضرورت ہے, اس سے بھی سخت قانون اگر کوئی بنا سکتے ہو بناؤ. میرے بھائیو لوگ سن رہے ہیں, دل دہی گیا, دل بیچاری نو گھر کی طرف آ رہی ہے رات کے اندھیرے میں. سوچو تو اسکوٹی خراب ہوئی نہیں کی گئی, اوہو مدد کے بہانے ایک لڑکا جا رہا ہے اور وہی ماسٹر مائنڈ ہو. تصور کرو کہ وہ اپنی بہن کو فون کر رہی ہے کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے کیا بیتی ہوگی اس کی. ایک ایک کر کے جب چاروں بھیڑیوں نے اس کی عصمت کو تار تار کیا ہوگا تو کیا گزر رہی ہوگی, اور اس کے باوجود بھی وہ بھیک مانگ رہی ہو اپنی زندگی کی ہاتھ چھوڑ کر اور درندوں کو رحم نہ رہا ہو. وہ جو بھی ہو, جو بھی ہو, دھر
جو بھی ہو سخت سے سخت سزا دے, منظر عام پر سزا دے, بناؤ قانون, ہم سواگت کریں گے تمہارے قانون, لاؤ قانون. اچھا بیان دیا کسی فلم اسٹار ہیروئن نے کہ جتنے سال کی اس کی عمر ہے جس لڑکی کا ریپ ہوا ہو رہا ہے اتنے ہی دنوں میں فیصلہ ہونا چاہیے. مثلاً اگر 20 سال کی لڑکی کا کے ساتھ ریپ ہوا تو 20 دن کے اندر ہی اندر فیصلہ ہو کر اس کو جلدی سے مار دیا جائے, 26 دن میں فیصلہ سنا دیا جائے. بہت اچھی مانگ کی کرو, لیکن مجھے معلوم ہے چند دن ہنگامہ ہوگا, بحثیں ہوں گی, ڈبیٹ ہوں گے اور معاملہ ٹھنڈے بستے میں چلا جائے گا. اللہ تعالیٰ ہمارے دیش کی ان بیٹیوں کی حفاظت فرمائے, ان درندوں ان بھیڑیوں سے ہمارے دیش کو بچائے, ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے اور ہمارے ملک کے حکمرانوں کو اللہ ریپ کی بلاکار کی سخت سے سخت قانون بنانے کی توفیق عطا فرمائے, ان کو سخت سے سخت قانون بنانے کی توفیق عطا فرمائے. میرے پیارے ساتھیوں, میں نے کھینچ تان کر تھکنے کے باوجود آپ کا پونے دو روپے پورا کیا ہے, اب آگے ہماری ہمت نہیں, آپ بھی جا رہے ہیں, تو اس لیے میرے دوستوں, میرے دوست بزرگوں, میرے بھائیوں, میری گزارش ہے آپ سے کہ آپ اس تقریر کو, آپ اس کو جو ہے اپنی زندگی میں لائیے, محمد رسول اللہ کا پرچار دوستوں تک بھی کیجیے اور غیروں کو بتائیے, اور ریپ کی یہ داستان جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے اس کا آواز اٹھائیے, حکومت سے ڈیمانڈ کریے کہ سب سے سخت سزا اس کے متعلق ہو, اور ہم سب اس لڑکی کے اس میں غم میں برابر شریک ہیں, اس حیدرآباد کی اس بیٹی کے دکھ میں اور اس کے غم میں برابر شریک ہیں.